रहीम अस्सलाम वालेकुम गाइस। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। आज का बयान एक बदचलन औरत का अबरतनाक वाक़या। अल्लामा इब्ने जोज़ी अपनी किताब में लिखते हैं, इब्ने नजी ने एक बाइतमाद दोस्त का वाक़या बयान किया है कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, इस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से निकले हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं। हत्ता कि तमाम अहले कबूर एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं। फिर उन्होंने गिरयाजारी शुरू कर दी और गिड़गिड़ा कर दरबारे इलाही में दुआ करते हैं, या अल्लाह तू फला औरत जो सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना हो, अल्लाह हमें इससे बचा ले। ये गिरयाजारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा, माजरा क्या है, तुम क्यों ये दुआ कर रहे हो? उसने बताया, जो औरत आज मरी है जहन्नमी है, अगर ये हमारे कब्रिस्तान में दफन कर दी गई तो हमें उसका अजाब देखने में तकलीफ़ होगी, इसलिए हम गिरयाजारी कर रहे हैं और गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं। ये सुनकर मैं बीदार हो गया और सख्त परेशानी में मुब्तला हो गया। सुबह हुई, कब्रिस्तान की तरफ निकला और देखा कि गोरकन कब्र को खोद चुके हैं। मैंने उनसे पूछा, ये किसके लिए बनाई गई है? उन्होंने बताया, एक मालदार ताजर की बीवी फौत हो गई है, ये कब्र उसके लिए खुदवाई गई है। मैंने उनको रात वाला मंजर बता दिया। गोरकन ने वाक़या सुनकर कब्र बंद कर दी। अब मैं इंतज़ार करने लगा कि क्या होता है। थोड़ी देर गुजरी तो चंद आदमी आए और गोरकनों से पूछा, कब्र तैयार है? उन्होंने जवाबन कहा, यहाँ कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो आदमी ये सुनकर दूसरे डेरे पर चले गए, चूँकि वहाँ भी ख्वाब वाली बात पहुँच चुकी थी, इसलिए उन्होंने भी कब्र खोदने से इनकार कर दिया। फिर वहाँ से वो आदमी किसी दूसरे कब्रिस्तान गए और वहाँ कब्र बनवाई। फिर वो बयान करते हैं कि मैं जनाजे की आमद का इंतज़ार करने लगा। फिर अचानक शोर उठा कि जनाजा आ रहा है। मैं भी जनाजा के साथ हो गया। जनाजे के साथ एक जम गफीर था। मैंने जनाजे के पीछे एक खूब रू नौजवान को देखा। मेरे पूछने पर मुझे बताया कि उसका बेटा हूँ। उससे और उसके बाप से ताज़ियत की जा रही थी। जब मैयत को दफन कर दिया गया तो मैं इन दोनों के करीब गया और कहा, मैंने रात एक ख्वाब देखा है, अगर इजाज़त हो तो बयान कर दूँ। ये सुनकर बाप ने यानी मरने वाली की खामन ने कहा, मुझे ख्वाब सुनने की ज़रूरत नहीं, लेकिन लड़के ने कहा, मुझे सुनाइए। मैं इस अकेले में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया। फिर उससे कहा, तुझे चाहिए कि तू इस बात की तफ्तीश करे और वजह मालूम करे कि क्यों कब्र वालों ने गिड़गिड़ा कर दुआ की है। इस नौजवान ने कहा, और तू मुझे कुछ मालूम नहीं, मगर इतना जानता हूँ कि मेरी माँ शराब नोशी करती थी और गाने सुनती थी, नेज़ दीगर औरतों पर बहतान लगाया करती थी, मगर ये अफ़ाल इतने संगीन नहीं कि यहाँ तक बात पहुँच जाए कि मुर्दे भी ये दुआएं करे कि ये हमने दफन ना हो। फिर वो नौजवान मज़ीद कहने लगा कि हाँ, हमारे घर एक बूढ़ी औरत है जिसकी उम्र 99 साल की है। वो मेरी माँ की दाया और खिदमतगार थी। अगर आप चाहें तो चले चलकर उससे पूछ लेते हैं, शायद वो मेरी माँ का किरदार जानती हो। फिर हम दोनों उस नौजवान के घर गए। उस नौजवान ने मुझे एक बाला खातून से मिलवाया। उस नौजवान ने बुढ़िया को मेरी तरफ मुतवज्जो किया। मैंने ख्वाब बयान करके पूछा, अम्मा क्या तेरे पास कुछ मालूमात हैं? ये सुनकर बुढ़िया कहने लगी, मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि वो उसे बख्श दे, वो औरत बहुत ज़्यादा बदकार थी। उस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा, क्या मेरी माँ शराब नोशी, गाना सुनने और औरतों पर बहतान लगाने के सिवा और भी किसी गुनाह में मुब्तला थी? बुढ़िया ने कहा, बेटा अगर तू बुरा ना माने तो मैं तुझको बता देती हूँ, क्योंकि इस आदमी ने जो ख्वाब बयान किया है ये तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है। ये सुनकर नौजवान ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तू हमें बताए
کہ ایسے کردار سے بچ جائیں اور عبرت حاصل کریں۔ یہ سن کر بڑھیا رونے لگی اور کہنے لگی خدا تعالیٰ جانتا ہے کہ میں کئی سال سے توبہ کر چکی ہوں اور مجھے امید ہے کہ تیری ماں بھی توبہ کر لے گی، مگر اس نے توبہ نہ کی۔ اب تمہیں 3 کارنامے تیری ماں کے سناتی ہوں۔ تو اس بڑھیا نے اس عورت کے لیے لڑکے کو مخاطب کر کے کہا، تیری ماں بہت بڑی بدکار تھی۔ ہر دن 2 نوجوان اس کے گھر آتے تھے جس سے وہ اپنی خواہش پوری کرتی تھی، اور تیرا باپ بازار میں کام کرتا تھا۔ پھر تو جب جوانی کو پہنچا تو نہایت حسین و جمیل ہو چکا تھا۔ میں دیکھا کرتی تھی کہ تیری ماں تیری طرف شہود کی نظر سے دیکھا کرتی تھی، حتیٰ کہ ایک دن تیری ماں نے مجھے کہہ دیا کہ میں اپنے بیٹے پر فرفتہ ہو گئی ہوں، لہٰذا کسی طریقے سے اس کو میری طرف راغب کر۔ میں نے یہ بات سن کر تیری ماں سے کہا، بیٹی یہاں تک کیوں جاتی ہے؟ تیرے لیے اور بہت سارے نوجوان ہیں جن سے تو اپنی خواہش پوری کر سکتی ہے، لہٰذا بیٹی تو اللہ تعالیٰ سے ڈر اور اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں کہتی تھی، نہیں، مجھے اس کے سوا صبر نہیں۔ تو میں نے تیری ماں سے پوچھا، تو اس مقصد میں کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ حالانکہ بیٹا بھی اب 9 عمری کو ہے، تو ہوا بدنام ہوگی، لہٰذا خدا کے لیے اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں تو میری مدد کرے تو میں کامیاب ہو سکتی ہوں۔ میں نے پوچھا، کیا ہیلا کیا جائے؟ تو تیری ماں نے کہا، فلاں گلی کے مکان میں ایک عرضی نویس ہے، وہ رکے خط لکھ کر مردوں کو عورتوں سے ملاپ کراتا ہے اور اجرت لیتا ہے۔ تو اس کو کہہ کہ وہ میرے بیٹے کو تحریر لکھے اور نام لیے بغیر کہے کہ ایک دوشیزہ تجھ سے عشق کی حد تک محبت کرتی ہے، وہ تجھ سے فلاں جگہ فلاں وقت ملاپ چاہتی ہے۔ اس بوڑھی عورت نے کہا، میں ایسا خط ہی کیا، اور جب تجھے میں نے وہ خط دیا تو تو بھی فروختہ ہو گیا اور تو نے لکھ دیا کہ مجھے منظور ہے، فلاں وقت میں آ جاؤں گا۔ تو میں نے تیری ماں کو وہ خط لا کر دے دیا۔ تیری ماں نے جواب پڑھ کر کہا، اماں تم میرے بیٹے سے کہو کہ فلاں وقت فلاں جگہ آ جائے، اور تو فلاں بلاخانہ اچھی طرح تیار ہو کر اس میں پھل اور خوشبو وغیرہ کا انتظام بھی کر۔ تو میرے بیٹے کو یہ بھی کہہ کہ جس عورت نے تجھے بلایا ہے وہ ابھی دوشیزہ ہے اور روشنی پسند نہیں کرتی، بلکہ یہ کام اندھیرے میں بہتر ہے، تاکہ تمہارے والدین کو تم پر شک نہ گزرے۔ پھر میں تیرے پاس آئی تو تو نے یہ بات مان لی اور رات کا وقت مقرر ہوا۔ میں نے تیرا جواب تیری ماں کو پہنچایا تو اس نے بہترین کپڑے پہنے اور عمدہ خوشبو لگائی اور وہ اس بلاخانہ میں پہنچ گئی، اور پھر تو بھی پہنچ گیا، پھر تو وہیں سو گیا۔ تو میں نے صبح کے وقت آ کر تجھے جگایا۔ پھر چند دنوں کے بعد تیری ماں نے مجھ سے یہ کہا کہ اماں میں اپنے بیٹے سے حاملہ ہو گئی ہوں، اب میں کیا کروں؟ تو میں نے کہا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ تو کیا کرے، لیکن تیری ماں کسی ہیلے بہانے سے تجھ سے اپنی خواہش کرتی رہی۔ حالانکہ ولادت کا وقت قریب آ گیا تو تیری ماں نے تیرے باپ سے کہا، میں بیمار ہوں، میں چاہتی ہوں کچھ دن اپنی ماں کے پاس رہ آؤں۔ تو تیرے باپ نے اجازت دے دی۔ پھر میں اور تیری ماں تیری نانی کے گھر چلے گئے۔ وہاں ہم نے ایک کمرے میں رہائش رکھ لی، اور جب ولادت کا وقت آیا تو میں ایک دائیا کو بلا کر لائی۔ تو تیری ماں کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا جسے تیری ماں نے مار دیا، اور پھر ہم نے وہ بچہ دفن کر دیا۔ ابھی کچھ دن ہی گزرے تھے کہ تیری ماں نے مجھ سے کہا، اب پھر میں اپنے بیٹے سے خواہش پوری کرنا چاہتی ہوں۔ تو میں نے کہا، بیٹی جو کچھ ہو چکا تیرے لیے کافی نہیں؟ تو تیری ماں نے کہا، مجھے صبر نہیں ہے، اور پھر اس طرح یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر جب وہ بڑھیا دوسرا واقعہ سنانے لگی تو اس عورت کے بیٹے نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی، اماں بس کر، اتنا ہی کافی ہے، اللہ تعالیٰ میری ماں پر اور ساتھ ساتھ تجھ پر بھی، کہہ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور میں بھی اس کے ساتھ اٹھ کھڑا آ گیا۔ کاش کہ وہ بڑھیا دوسرے 2 واقعات بھی سنا دیتی۔ سبق: اس واقعہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اندازہ کیجیے جب انسان کی شرم و حیا ختم ہو جائے
تو وہ کس قدر پستی میں چلا جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس واقعے سے سبق حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ باکس میں آ کر اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر وزٹ کیجیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔